السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ 9 اپریل سے ہم اپنے دورہ قرآن کا آغاز کریں گے اردو میں, اور آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارا یوٹیوب چینل تفسیر القرآن ود عائشہ خالد کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پر آپ کو ہمارا پہلا سپارہ مل جائے. ہمارا مقصد کیا ہے کہ اس سال انشاءاللہ ہم سب یہ کوشش کریں گے کہ جس کے ہاتھ میں بھی سیل فون ہے اس تک اللہ کا پیغام ہماری اپنی زبان میں پہنچ جائے. انشاءاللہ جب ہمیں سمجھ آئے گی تبھی تو ہم عمل کرنے والے بنیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو سمجھیں اور اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.